अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुमायूं इफ्तिखार राजा है और बहुत से दोस्तों का सवाल था कि फैसल हिल्स जो है, फैसल टाउन ज़ेडम इंटरनेशनल, इन लोगों का नया एक प्रोजेक्ट आ रहा है जिसका चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने ऐलान भी किया है, तो उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह ये दे दें। तो आज की वीडियो इसी से रिलेटेड होगी। तो उम्मीद की जा सकती है कि फैसल हिल्स फ़ेज़ 2 जो है ये लॉन्च हो जाए। ये सितंबर के दूसरे या तीसरे हफ्ते में हो सकते है इसकी बुकिंग भी आ जाए। वैसे भी आरडीए के एक नोटिफिकेशन के मुताबिक 7300 कनाल एरिया उसका एलओपी फ़ेज़ 2 का अप्रूव कर दिया है आरडीए ने फैसल हिल्स फ़ेज़ 2 का। अच्छा, अब इसका एरिया कहाँ पे होगा? अगर देखा जाए तो कुछ दिन पहले चौधरी अब्दुल मजीद साहब को टेक्सला के एक मुकामी सेठ आबिद हैं, उनके साथ कुछ तस्वीर उनकी आई थी जिनकी काफ़ी ज़मीन है फैसल हिल्स और टेक्सला इसके दरमियान में। तो मेजॉरिटी गुमान यही है कि टेक्सला की जो वहदत कॉलोनी है वहाँ से लेके फैसल हिल्स का बी और डी ब्लॉक वाला सारा एरिया ऊपर की साइड पे जो होगा वो सारा का सारा एरिया फ़ेज़ 2 होगा फैसल हिल्स का। लेकिन अगर फैसल हिल्स फ़ेज़ 1 की मार्केट हम लोग देखें तो वो मार्केट गिरी हुई है बहुत ज़्यादा नीचे। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर फैसल हिल्स बी ब्लॉक को हम लोग देखते हैं तो कोई भी रीज़नेबल प्लॉट 32 से 33 लाख के दरमियान मिल जाता है, और कोई अच्छा प्लॉट अगर देखना चाहें तो वो तकरीबन 36 से 37 लाख के दरमियान मिल जाता है। यानी कि इस हद तक मार्केट गिरी हुई है नीचे। एक बात याद रखें कि फैसल हिल्स या ज़ेडम इंटरनेशनल या फैसल टाउन, इसके सब प्रोजेक्ट्स का इन्वेस्टर एक ही है। ये बिल्कुल नहीं है कि मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों से लोग आकर इन्वेस्ट करते हैं। ये एक ही इन्वेस्टर है जो B17 या MBCHS भी कह सकते हैं, इसे मल्टी गार्डन्स भी कह सकते हैं, इसी का ही इन्वेस्टर चौधरी अब्दुल मजीद साहब के साथ इन सब प्रोजेक्ट्स में गया है। लेकिन अब अगर इस हद तक गिर चुकी है मार्केट तो नए प्रोजेक्ट में वो लोग पैसा कैसे लगाएंगे? क्योंकि ये चीज़ तो है कि सब लोगों के तकरीबन मेजॉरिटी के पैसे स्टक हुए पड़े हैं, कैश फ्लो का प्रॉब्लम है, और जेन्युइन क्लाइंट अगर देखा जाए मार्केट में तो इतने ज़्यादा क्लाइंट नहीं हैं। तो इसी से रिलेटेड एक नई चीज़ भी सुनने में आ रही है कि फैसल हिल्स वाले दो रेट्स के ऊपर जो फैसल हिल्स की फ़ाइल्स हैं उनकी परचेजिंग उन लोगों ने स्टार्ट कर दी है। ये सुनी हुई एक बात है, इसमें कितनी सदाकत है ये चेक की जा सकती है। अगर एक लिहाज से अंदाज़ा लगाया जाए तो ये मेरे ख्याल में एक फैसिलिटेशन लग रही है कि नए प्रोजेक्ट के लिए कुछ कैश को रिलीज़ किया जाए, क्योंकि सोसाइटी ने इन लो रेट्स के ऊपर जिन प्लॉट्स को परचेज़ किया होगा वो फ्यूचर में इनकी नई बुकिंग बनाकर बेच सकती है। क्योंकि मेजॉरिटी हम लोगों में से जानती है कि फैसल हिल्स की ज़्यादातर फाइल्स एंड यूज़र के पास नहीं हैं, काफ़ी कम एंड यूज़र्स हैं। मेजॉरिटी ये इन्वेस्टर्स या फिर जो डीलर्स हैं फैसल हिल्स के, उन्हीं के पास ये फ़ाइल्स हैं, और ओबियसली इन लोगों ने बहुत कम रेट के ऊपर परचेजिंग की होगी इनकी। और मार्केट का इस वक्त जो हाल है, यानी इस हद तक रेट गिरे हुए हैं कि एक एग्जांपल के तौर पे हम देख सकते हैं कि सी ब्लॉक का एक कनाल का प्लॉट जो 1.5 करोड़ के अराउंड ट्रेड होता था, वो 1 करोड़ के ऊपर भी आजकल कोई लगाए तो कोई ख़रीदार नहीं है उसका। और फैसल हिल्स ने यानी चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने पिछले अरसे जो डी ब्लॉक इंतहाई महंगे दामों फ़रोख्त किया था, उसकी अभी तक पूरी तरह फ़रोख्त नहीं हो सकी, जिसके बारे में मैंने कहा था कि डीलर्स ने इंटरेस्ट नहीं लिया तो कुछ यूट्यूब व्लॉगर्स को इंक्लूड कर दिया गया जिनका कोई काम ही नहीं था यहाँ पे। वो भी वीडियोस बना के एक दो क्लाइंट्स को माल बेच के गायब हो चुके हैं। और अभी फ़ेज़ 2 का जब एलओपी अप्रूव हुआ है तो वो उन्हें फ़ाइनल एनओसी महसूस हो रहा है। सोसाइटी अभी तक काफ़ी हद तक प्लॉट्स, हालांकि प्लॉट्स बहुत कम थे लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक प्लॉट्स रख के बैठी हुई है और कोई ख़रीदार इनके पास नहीं आ रहा। तो नया जो भी प्रोजेक्ट होगा उसके रेट्स अगर रीज़नेबल होते हैं, अगर अच्छे रेट के अंदर आते हैं तो ये ऑब्वियसली प्रॉफिटेबल होगी। और चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने भी ज़िक्र किया है इस चीज़ का कि जो नया प्रोजेक्ट आएगा वो बहुत अच्छे रेट्स के ऊपर आएगा।
تو ہم ایک اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ 40 سے 45 لاکھ کے اراؤنڈ اگر 5 مرلہ آتا ہے تو یہ ایک اچھا ریٹ ہوگا، اور دوسرے لحاظ سے اگر یہ دوبارہ 60 لاکھ کے اراؤنڈ اگر بکنگ اس طرح نکالتے ہیں تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور ہو سکتا ہے اس کو کوئی پرچیزنگ بھی نہ کرے۔ یہ بکنگ اسی طرح مہنگی آتی ہے تو پھر اس کا بھی حشر ڈی بلاک والا ہی ہونا ہے۔ تو اس دفعہ امید یہی کی جا سکتی ہے کہ یہ بکنگ بہت سوچ سمجھ کے دیں گے۔ اگر ملٹی گارڈنز کو دیکھا جائے تو اس کے ریٹس کافی سٹیبل ہیں، کیونکہ وہ ایک کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، وہاں کے لیے لون اپروو ہو جاتا ہے۔ پچھلے عرصے تو لون رک گیا تھا اس کا، لیکن ابھی جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ایک نئی خبر آئی ہے کہ اس ماہ کے آخر سے، یعنی اس منتھ کا اینڈ تو ہو چکا ہے، اسکیم رینیو ہو کر آئے گی، نئی شرائط کے ساتھ آئے گی، اور یہ سلسلہ دوبارہ سٹارٹ ہو جائے گا۔ جبکہ فیصل ہلز ایک پرائیویٹ سوسائٹی ہے، اس کے لیے لون یہ اپروو نہیں ہوتا، تو ملٹی گارڈنز کے اسی لحاظ سے ریٹس کافی سٹیبل ہیں، جبکہ فیصل ہلز تقریباً سال میں 1-2 دفعہ کام اس میں تیز ہوتا ہے، باقی عرصہ کام سلو رہتا ہے اس کے اندر۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو فیصل ہلز فیز 1 جو ہے اس کی انڈر گراؤنڈ الیکٹریسٹی ایسکو نے اپروو کر دی ہے، لیکن پھر بھی کوئی اتنی خاص امید نہیں ہے کہ فیصل ہلز کے ریٹ کچھ امپروو ہو سکیں۔ اس کے علاوہ فیوچر میں یعنی کمنگ منتھ میں فیصل ہلز کا فیز 2 آ سکتا ہے، لیکن اس کے بعد اگر دیکھیں تو 2 پروجیکٹ فیصل ہلز کے اور پائپ لائن میں ہو سکتے ہیں۔ ایک تو فیصل میڈوز ہے، جس کا چودھری عبدالمجید صاحب نے 1.5 سال پہلے تقریباً خود کہا تھا کہ بڑے فارم ہاؤسز ہوں گے اس پروجیکٹ کے اندر۔ اگر فیصل میڈوز کی لوکیشن دیکھیں تو یہ ٹھلیاں والی سائڈ پہ بھی اس کی کچھ خبریں ہیں کہ ملٹی اورچرڈ اینڈ ریزیڈنشیا جو ہے جنگ بہتر روڈ والی سائڈ پہ، اس کے سامنے بھی کچھ لینڈ زیڈم انٹرنیشنل نے، فیصل ٹاؤن والوں نے، چودھری عبدالمجید صاحب نے پرچیز کی ہوئی ہے۔ اور اگر آپ سیٹلائٹ کے ذریعے چیک کریں سامنے تو وہاں پہ جیسے موسٹلی یہ جو زمین پرچیز کرتے ہیں اس پہ کرین کے ذریعے جو کھڈے وغیرہ اکثر مار دیتے ہیں تاکہ نشانی ہو جائے کہ یہ ایریا اب سے ہمارا ہے، تو اس طرح کے کھڈے وغیرہ بھی ان لوگوں نے مارے ہوئے ہیں، مارکنگ یعنی کہ کی ہوئی ہے اس ایریے میں۔ لیکن یہ ایک کمپیکٹ پیس نہیں ہے، یہ ڈیفرنٹ پیچز کے اندر لینڈ ہے۔ یہاں پر بھی امید کی جا سکتی ہے کہ یہ فیصل میڈوز کو لانچ کر سکیں، کیونکہ ریزن اس کا یہ ہے کہ ملٹی اورچرڈ اینڈ ریزیڈنشیا جو ہے اس کے اندر بھی فارم ہاؤسز ہیں، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ اس سائڈ پہ فارم ہاؤسز دے دیں۔ لیکن اگر یہ اس لوکیشن پہ فیصل میڈوز نہیں دیتے تو یہ ٹھلیاں انٹرچینج والی سائڈ پہ میں بھی فیصل میڈوز دے دیں، کیونکہ وہاں پہ بھی اچھی خاصی زیادہ لینڈ ہے ان لوگوں کی۔ اس کے علاوہ یہ جنگ بہتر روڈ والی سائڈ پہ فیصل اورچرڈ کے نام سے بھی ایک سوسائٹی کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر فی الحال اس وقت دیکھا جائے تو یہ فیصل ہلز کے اوپر اور ٹیکسلا کے نیچے یہی ایریا لگ رہا ہے جس کے اندر یہ لوگ نیا پروجیکٹ کہ فیصل ہلز فیز 2 کے نام سے ہے، مان یہی ہے کہ یہ اس ایریے میں پروجیکٹ لانچ کر دیں، کیونکہ ٹھلیاں انٹرچینج والا اور جنگ بہتر روڈ کے اوپر جو ہے ابھی اس کا چانس نہیں لگ رہا کہ وہاں پہ کوئی پروجیکٹ آئے گا، کیونکہ چودھری عبدالمجید صاحب نے بھی خود کہا تھا کہ یہ جی ٹی روڈ اور موٹر وے ان دونوں کے درمیان ہوگا، تو یہی ایریا بن رہا ہے اس کے لیے۔ اگر دیکھا جائے تو فیصل میڈوز اور فیصل اورچرڈ دونوں کی لوکیشن چینج ہو سکتی ہے، یا ٹھلیاں یا پھر جنگ بہتر روڈ پہ بن سکتی ہے، لیکن فیصل ہلز فیز 2 جو ہے اس کی پکی لوکیشن ہے۔ آپ لوگ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، جیسے ہی اس کی بکنگ آتی ہے انشاءاللہ ہم آپ کو بکنگ کرا کے دیں گے، اور اللہ کی ذات آپ کو آپ کی انویسٹمنٹ کے اوپر اچھا پروفٹ دے، کیونکہ چودھری عبدالمجید صاحب اس چیز میں مشہور ہیں، وہ جو بھی پروجیکٹ سٹارٹ کرتے ہیں اس کی ڈیلیوری ٹائملی دیتے ہیں، یعنی وہ صرف فائل ہی نہیں رہتی، وہ آپ کو پلاٹ ملتا ہے اس کے بدلے میں۔ جبکہ کچھ دوست کہہ رہے تھے کہ اوورسیز پرائم 2 کیپٹل سمارٹ سٹی میں آ رہا ہے، وہ بھی کوئی پرچیز کرنا چاہے ہم بیچ سکتے ہیں ہم، لیکن ان دونوں میں سے یہ فیصل ہلز زیڈم انٹرنیشنل کا پروجیکٹ زیادہ ترجیح ہے، اس میں زیادہ اچھا پروفٹ آ سکتا ہے، بشرط یہ کہ اگر یہ اچھے ریٹس کے اوپر آئے۔ چلیں، کے علاوہ دسمبر تک مرگلہ ایوینیو کمپلیٹ ہو جاتی ہے، کیونکہ راستے سے کافی حد تک تجاوزات ہٹانا سٹارٹ کر دی ہیں۔
اگر یہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے انشاءاللہ تو اس سے بھی اس کی مارکیٹ کے اوپر جو نیا پروجیکٹ آتا ہے اور فیصل ہلز فیز 1 بھی ہو گیا، کافی حد تک اچھا امپیکٹ پڑنے کے چانسز ہیں، کیونکہ ریئل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ کافی ٹف رولز بنے تھے، کافی ٹیکسز لگائے گئے تھے، لیکن فائلز کے اوپر ایک تو ٹیکسز نہیں ہوتے، دوسرے اوورسیز انویسٹرز جو ہیں جن کا نائکوپ بنا ہوا ہے انہیں بھی ایکٹیو ٹیکس پیئر کنسیڈر کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ لون سکیم جو ختم ہو گئی تھی، جسے روک دیا گیا تھا، وہ بھی دوبارہ شروع ہو گئی ہے، تو ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ کے لیے آہستہ آہستہ ماحول کافی سازگار ہونا شروع ہو گیا ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ فائلز پر ٹیکسیشن کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا، لیکن ڈبل ڈیجٹ جو انٹرسٹ ریٹ ہے یہ کافی حد تک ریئل اسٹیٹ سے انویسٹمنٹ چھین رہا ہے۔ اگر یہ سنگل ڈیجٹ میں آ جاتا ہے تب فائل سسٹم کے اندر مزید ہم انویسٹمنٹ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ مزید بہتر ہونے میں وقت لگے گا، لیکن مرغلہ ایوینیو اگر ایکٹیو ہو جاتی ہے تو یہ ایک فائدہ ہوگا۔ چلیں آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، میرا چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔